یہاں پر ہم سب کو روک رہے ہیں, یہ لعنت دے رہی ہے ہمیں, یہ لعنت بھی دے رہی ہے, دیکھیں یہ لعنت بھی دے رہی ہے, یہ دیکھیں آپ میڈم, چلیں نہیں آپ بیچ میں, ہاں گالی دے, گالی دے اور گالی دے نا, دے میڈم, گالیاں دے رہی تھی آپ, جی جی میڈم گالیاں دے رہی تھی, جی جی بولیں جی میڈم, ہاں بیچ روڈ میں آپ دیکھ لیں, یہ گاڑی دیکھیں, یہ پیچھے رف ٹریفک ان کی وجہ سے کھڑی ہو گئی ہے, کہاں جا رہی ہو, کہاں جا رہی ہے, جی چلیں سر سائڈ کریں, آگے آگے چلیں, آگے چلیں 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 چلیں, جی سر آپ کیا کہیں گے ٹریفک والے, یہ بیچ رستے میں کھڑی ہے سر, آپ کے باوجود منع کرنے کے باوجود نہیں جا رہی, بحث کر رہے ہیں, گالیاں بھی دی ہیں آپ کو, ٹھیک ہے.